لبرون 1 اور سوان 0 سوانز کے دوسرے پلیئر آئے ہیں عظیم پینلٹی شوٹ کے لیے ابھی تک سوانز نے ایک پینلٹی مس کیا ہے اور کلیبرون نے ایک پینلٹی لگانے میں کامیاب اور یہ گول نائس شاٹ فرام عظیم بہت خوبصورت شاٹ عظیم کی جانب سے سیمی فائنل کے لیے ہارڈ لک سوانز ہوٹل
इसी के साथ